अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं सैयद इरफान नबी। मुशायरे हमारी तहजीब व सकाफ़त के अजीम इदारे हैं। कहा जाता है कि हज़ारों किताबों को पढ़ने के बाद भी वो इल्म व हिकमत हासिल नहीं होती जो एक मुशायरे में बैठ कर हमें हासिल होती हैं। मुशायरे में शायर अपना तख़य्युल, अपने एहसास व जज्बात पेश करता है। आज भी हमने, जैसा कि आप जानते हैं, हम सिलसिलावार महफ़िल शेर का हमने एहतमाम किया है। तो आज उसी प्रोग्राम की एक कड़ी हैं। तो आज भी हमने एक महफ़िल मुशायरे का एहतमाम किया है। आज के हमारे ख़ास मेहमान हैं, हमारे साथ हिलाल गांदरबलवी साहब जुड़े हुए हैं। आप कश्मीर यूनिवर्सिटी में तहक़ीक़ कर रहे हैं। हमारे साथ शाद सजाद साहब जुड़े हुए हैं, आप डिस्ट्रिक्ट पुलवामा से हैं, आप भी तहक़ीक़ कर रहे हैं और आपकी किताब कुछ दिनों पहले ही शाया हुई। हमारे साथ एक और गेस्ट जुड़े हुए हैं, आप हैं आफाक दिलनवी साहब, आप गालिबन ज़िले बारामूला से ताल्लुक़ रखते हैं। तो आप तमाम मेहमानों का हमारे प्रोग्राम में खैर मकदम है। सबसे पहले मैं हिलाल गांदरबलवी साहब के पास जाना चाहता हूँ, अपने कलाम से नाज़रीन को महसूस फरमाइए। हिलाल साहब। इब्तिदा में मैं सलाम कहना चाहूँगा। आप सबका शुक्रिया है कि आपने मुझे दावत दी। तो गज़ल जो है, गज़ल से पहले मैं एक मतला अर्ज करना चाहूँगा। मतला यूँ है, ये ज़रा नाजुक सा मतला है, प्लीज़ आप अगर कोई कोताही हो तो दूर कीजिए। इरशाद इलाही हमको थोड़ी सी खुदाई दे उदार, इलाही हमको थोड़ी सी खुदाई दे उदार, वगरना तू मसीहा बेज ताकि हो सुधार। जी, तो गजल का मतला अर्ज है। ये गजल जो है ये किसी न किसी सूरत में आप तक पहुंच गई होगी। खैर मैं अर्ज करना चाहूंगा। गजल का मतलब यूं है, बहरे रमल में मैंने ये गजल लिखी है। शेर ये है, ये जो दिल था लामकां था क्या खबर थी, ये जो दिल था लामकां था क्या खबर थी, किसने तोड़ा आसमां था क्या खबर थी। शेर है, आस थी ये दिल जिगर कर दूंगा अर्पण, आस थी ये दिल जिगर कर दूंगा अर्पण, उसका आशिक ये जहां था क्या खबर थी। शेर है, क्यों समंदर ने डुबोया चांद को ये, क्यों समंदर ने डुबोया चांद को ये, उसका अपना ही जिया था क्या खबर थी। शेर है, जिसने खंजर मेरे सीने में उतारा, जिसने खंजर मेरे सीने में उतारा, वो वही था मेहरबान था क्या खबर थी। दास्तां मेरी हुई है बेगायल, आफाक साहब, दास्तां मेरी हुई है बेगायल, लफ्ज मेरा खौफा था क्या खबर थी। लफ्ज मेरा खौफा थे क्या खबर। शेर है, बहुत खूब, आशिकी में होश किसको कब किधर था, आशिकी में होश किसको कब किधर था, वो कहाँ था मैं कहाँ था क्या खबर थी। वो कहाँ था मैं कहाँ था क्या खबर थी। मैंने ढूंढा सेहरा मैं वो आखिर, मैंने उसको सेहरा मैं वो आखिर, मेरे अपने ही यहाँ था क्या खबर थी। बहुत अच्छा। कर गया वो चाह पर्दा मर गया मैं, कर गया वो चाह पर्दा मर गया मैं, दिल तो अपना भी जवां था क्या खबर थी। बहुत अच्छा। हम कहाँ थे, हम कहाँ थे किस गली में शाम गुजरी, हम कहाँ थे किस गली में शाम, हर तरफ हर सू धुआं था क्या खबर थी। हम कहाँ थे किस गली में शाम गुजरी, हर तरफ हर सू धुआं था क्या खबर थी। शेर है, सो गया मैं बिन सुने असला का जो, सो गया मैं बिन सुने असला का जो, खूब तर शीरीं बयां था क्या खबर थी। खूब तर शीरीं बयां था क्या खबर। इरशाद, आके मेरे दिल से पूछो हाल मेरा, आके मेरे दिल से पूछो हाल मेरा, इश्क जालिम था आया था क्या खबर थी।
یہ جو تھا لامکاں تھا کیا خبر تھی. کس نے توڑا آسماں تھا کیا خبر تھی. شکریہ جناب. بہت اچھا بہت خوب ہلال صاحب، بہت خوب، مبارکباد میری طرف سے. ہمارے ساتھ شاد سجاد صاحب ہیں. محترم شاد سجاد صاحب کا امتیاز یہ ہیں کہ آپ ایک بہترین شاعر ہونے کے ساتھ ساتھ ایک نیک دل انسان بھی ہیں. آپ تدریس کے فرائض انجام دے رہے ہیں محکمہ اعلیٰ تعلیم میں. تو میں بلا کسی تاخیر کے محترم شاد سجاد صاحب سے ملتمس ہوں، آپ اپنے کلام سے ناظرین کو محظوظ فرمائے. شاد سجاد صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو میں آپ کے سامنے میں اپنا کلام پیش کرنا چاہوں گا، اور میری غزل کا مطلع ہے ہر طرف اب ہم شکارے جائیں گے. ہر طرف اب ہم شکارے جائیں گے، چھین کے وہ پھر سہارے جائیں گے. چھین کے وہ پھر سہارے جائیں گے. بہت خوب. ہر طرف اب ہم شکارے جائیں گے، چھین کے وہ سہارے جائیں گے. رات بھر بیدار تھے سب سو گئے، رات بھر بیدار تھے سب سو گئے. عشق والے اب پکارے جائیں گے. جن کی قسمت میں لکھا ہے درد و غم، جن کی قسمت میں لکھا ہے درد و غم، اب کہاں اپنوں کے مارے جائیں گے. اب کہاں اپنوں کے مارے جائیں گے. بہت شعر دیکھیں. دشت کربل رستے ہی میں پڑتا ہے، دشت کربل رستے میں ہی پڑتا ہے. خالی ہاتھوں ہم اتارے جائیں گے، خالی ہاتھوں ہم اتارے جائیں گے. ہر طرف اب ہم شکارے جائیں گے، چھین کے وہ پھر سہارے جائیں گے. شعر عرض ہیں. دھام کب تک جائیں گے بچھاتے سب، دھام کب تک جائیں گے بچھاتے سب. اس زمین سے وہ بھی ہارے جائیں گے، اس زمین سے وہ بھی ہارے جائیں گے. ہر طرف اب ہم شکارے جائیں گے. غزل کا مقطع ہے. شاید اب اپنے بھی دن واپس آئیں گے، شاید اب اپنے بھی دن واپس آئیں گے. یار کے سنگ سوارے جائیں گے، ہر طرف اب ہم شکارے جائیں گے. چھین کے وہ پھر سہارے جائیں گے. شکریہ. بہت خوب بہت خوب شاد سجاد صاحب. میری طرف سے آپ کو بھی دل کی گہرائی سے مبارکباد. بہترین کلام. آپ کا کلام جب ہم پڑھتے ہیں یا ہم سنتے ہیں مشاعروں میں سنتے ہیں، یا آپ کا ایک مجموعہ شائع بھی ہوا ہے، تو ہمیں بالکل وہ مٹھاس شاید وہ غزلیات پر کوئی کتاب آپ کی شائع ہوئی ہے. ہاں، جب ہم آپ کا کلام پڑھتے ہیں تو بالکل وہ مٹھاس، وہ لفظیات، بہترین لفظیات ہمیں نظر آتی ہے. میری طرف سے آپ کو پھر سے ایک بار مبارکباد. ہمارے ساتھ محترم آفاق دلنوی صاحب موجود ہیں. آفاق دلنوی صاحب کا امتیاز یہ ہے کہ آپ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے ہیں، اور لوگ آپ کو چاہتے ہیں. آپ کے بہت سارے محب پوری وادی میں ہیں. تو میں بلا کسی تاخیر کے ملتمس ہوں محترم آفاق دلنوی صاحب سے، آپ اپنے کلام سے ناظرین کو محظوظ فرمائیے. محترم آفاق دلنوی صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. سب سے پہلے ناظرین مجھے یہ کہا نہیں کہ نعت مقدس آپ پیش کریں. نہیں، بالکل آفاق دلنوی صاحب، آپ بالکل آزاد ہے. آپ کچھ بھی اپنا کلام پیش کیجئے. یہاں کوئی قید نہیں ہے، یہاں بالکل کوئی قید نہیں ہے. لیکن اب جب کہ مجھے دعوت دی گئی ہے نعت مقدس سنانے کی، تو میں کشمیری زبان میں نعت پیش کروں گا.
کیونکہ میں ہمیشہ مادری زبان کی خدمت میں لگا رہتا ہوں اور مادری زبان کی خدمت کرنا اپنا فرض منصبی سمجھتا ہوں. ماشاء اللہ، بہت خوب. پیش در خدمت سید الاولین والآخرین خاتم النبیین امام المرسلین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خدمت مقدس مزید نعت شریف. اللہ تعالیٰ کرن نعت شریف کس فضل برکت امیدوار وچھن والن تے ونن والن تے بوزن والن تے. آمین. خندا جن گوار شاہ مدینہ خندا جن گوار شاہ مدینہ مرض دارن شفا شاہ مدینہ دکھن داجن دوا شاہ مدینہ یوہی مانے چھو کلمک مختصر یوہی مانے چھو کلمک مختصر چھو بڑ بعد از خدا شاہ مدینہ بڑ بعد از شاہ مدینہ بچھس ادنا گدا افتاد پیومت بچس ادنا گدا افتاد پیومت میزون چیخ پنا شاہ مدینہ فنا دنیا بجز اخلا مکان پوز فنا دنیا بجز اخلا مکان پوز چھلا پھنی بکا شاہ مدینہ چھلا پھنی بکا شاہ مدینہ شفیع المذنبین نور مجسم شفیع المذنبین نور مجسم حبیب کبریا شاہ مدینہ. شعر پارت بما اورنت گرن رہنما ون بما اورنت گرن رہنما ون میں کیوتھ بس رہنما شاہ مدینہ.
رتبت رہنما شاہ مدینہ لبان آفاق ایمان سوی اس زانان لبان ایمان سوی اس زان آفاق چھ ایمان چھ عطا شاہ مدینہ دکھن دادن گوا شاہ مدینہ مرض دارن شفا شاہ مدینہ اللہ تعالیٰ تھے ان قبول پن دربار آمین آمین بہت بہت خوب میری طرف سے مبارکباد آفاق دلنوی صاحب. جیسا کہ ہم دیکھتے تھے پروگرامز میں اور پڑھتے تھے آپ کے اشعار، بالکل آپ کی شخصیت ویسی کی ویسی ہی ہے. بہترین کلام، بہترین نعت شریف آپ نے سنایا اور ہم آپ کو مبارکباد دیتے ہیں. ناظرین، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہم محفلیں کرتے ہی رہتے ہیں. اگر آپ بھی کچھ لکھتے ہیں تنقید کے حوالے سے یا تجزیے لکھتے ہیں یا شاعری کرتے ہیں، آپ جو نیچے نمبرات آ رہے ہیں ان بلا کسی تکلف آپ رابطہ کیجئے. ہم بالکل آپ کو اپنے پروگرام کا حصہ بنائیں گے کسی تاخیر کے بغیر. تو میں تمام مہمانوں کا خاص کر محترم آفاق دلنوی صاحب کا مشکور ہوں، محترم شاد سجاد صاحب کا مشکور ہوں اور ہلال صاحب کا مشکور ہوں کہ آپ نے ہماری چینل کو اپنے قیمتی وقت سے نوازا. انشاءاللہ محفلیں اور سجتی رہیں گی اور انشاءاللہ پھر سے ہم دعوت دیں گے انشاءاللہ آپ کو اگر خدا نے چاہا. تب تک